سیدنا امام محمد مہدی علیہ السلام ایک معین شخص ہیں ایک معین امام ہیں جن کو سراحت کے ساتھ جن کی آمد کا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذکر فرمایا اور بشارت دی ہے اور ان کی آمد کا انکار کرنا سراسر گمراہی اور فرمان مصطفیٰ سے بغاوت ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کثیر احادیث جن میں سے احادیث متواترہ بھی ہیں اور احادیث مرفوع بھی ہیں احادیث درجہ صحیح میں بھی ہیں احادیث درجہ حسن میں بھی ہیں اور احادیث ضعیف درجے میں بھی ہیں مگر مقبول ایک دوسرے سے تقویت پانے والی احادیث میرے مطالعہ میں میں کسی کتاب سے تعداد پڑھ کے نہیں بتا رہا ہوں خود میرے مطالعہ میں فردن فردن جو احادیث میں نے امام مہدی علیہ السلام کی نسبت پڑھی ان پر نشان لگائے اور ان کا مطالعہ کیا اور ان پر تحقیق کی ان کی تعداد دو سو سے زائد آہ! کتنی تعداد دو سو سے زائد احادیث جو میرے مطالعہ اور تحقیق میں تفصیل سے آئیں اور یقیناً عدد اس سے زیادہ ہوگا میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ توہمات میں سے یا شیعہ حضرات کی گھڑی ہوئی باتوں میں سے ہے کسی کی گھڑی ہوئی بات نہیں ہے یہ تاجدار کائنات کی بتائی ہوئی بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور اس عقیدے پر امت کا اجماع رہا ہے صحابہ کرام تابعین آئیمہ مجتہدین ایم اطحار اہل بیت محدثین فوقہا علماء اولیاء صوفیاء تمام مکاتب فکر کے اور تمام مذاہب کے آئمہ اور اکابر عالم کا امت کے ہر دور میں اجماع رہا ہے یہ مسئلہ کبھی بھی مختلف ہی نہیں تھا یہ اختلافی مسائل میں سے نہیں ہے اختلاف فقط اتنے نقطے پر اہل سنت اور اہل تشیع کے درمیان ہے کہ اہل تشیع کے عقیدے میں یہ ہے کہ وہ پیدا ہوئے اور غائب ہو گئے ان کا ظہور دوبارہ ہوگا اہل سنت کے عقیدے میں یہ ہے کہ وہ ابھی پیدا نہیں ہوئے ان کی ولادت ہوگی اور ان کی آمد ہوگی بس اس ایک اختلاف کو چھوڑ کر باقی سیدنا امام محمد مہدی علیہ السلام کے وجود پر ان کی آمد پر اور ان کے مقام و مرتبے پر امت میں کوئی اختلاف نہیں رہا